मेरे अंदर है पाकिस्तान, मेरे अंदर है पाकिस्तान। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं अपना पसंदीदा प्रोग्राम मेरे अंदर पाकिस्तान और मैं हूं आपका मेज़बान हबीबुल्लाह। सबसे पहले आप तमाम देखने वालों को, व्यूअर्स को और सुनने वालों को सबको मेरी तरफ से दिली ईद मुबारक कबूल हो और हमारे यूट्यूब चैनल की तरफ से भी बहुत बहुत आप सबको ईद मुबारक कबूल हो। जैसा कि आप सब लोग जानते हैं कि एक तवील अरसे के बाद पाकिस्तान में और दुनिया के तमाम मुस्लिम ममालिक में एक साथ ईद मनाई गई। अगरचे पाकिस्तान में तो रात के 12 बजे ही ईद का चाँद नज़र आया, लेकिन वो कहते हैं कि देर आए दुरुस्त आयद और ईद सारी दुनिया में मुसलमानों ने एक साथ मनाई। तो इस ईद की मुनासबत से आज हमने कोशिश की कि हम आप लोगों के लिए एक ऐसा प्रोग्राम लेके आएँ और ऐसी शख्सियत से मिलवाएं जो आपको ईद के हवाले से ईद की खुशियों में आपका इजाफ़ा करने का मूजब बन सके। वैसे तो जो आज हम हमारे यूट्यूब चैनल मेरे अंदर पाकिस्तान के अंदर जो मेहमान हैं वो हमेशा से मेज़बानी के फ़राइज़ सरअंजाम देती हैं, लेकिन आज हमारे यहाँ वो मेहमान हैं और हम बड़े ही खुश हैं और बड़ी मुश्किलों से हमने इनसे कोशिश करके टाइम लिया और ये इन्होंने हमें इज़्ज़त बख्शी। तो मैं ज़्यादा लंबा चौड़ा तारुफ नहीं करवाऊँगा क्योंकि आप सब जानते हैं कि वो शख्सियत कौन है। पाकिस्तान में मकबूल तरीन, लेकिन चंद लोग उसे मुतनाज़ा खातून के हवाले से भी जानते हैं। जी हाँ, मैं बात कर रहा हूँ बेगम नवाज़िश अली की। तो आइए मिलते हैं बेगम नवाज़िश अली से। अस्सलाम वालेकुम बेगम साहब। वालेकुम अस्सलाम हबीब। सबसे पहले तो आपको बहुत बहुत दिली ईद मुबारक कबूल हो। बहुत शुक्रिया हबीब, और मेरी तरफ से, मेरी दिल की गहराइयों की तरफ से आपको और आपके देखने वालों को सबसे पहले आदाब और उसके बाद ईद मुबारक। खैर मुबारक। तो यूएसए में ईद कैसी गुजर रही है आपकी? यूएसए में तो ईद होती है और मैं समझती हूँ कि अल्लाह तो पूरी दुनिया का, पूरी कायनात का मालिक है, तो ईद तो हर जगह है जहाँ जहाँ इंसान बसता है। और मैं बचपन से सोचा करती थी कि हर दिन ईद जैसा हो और हर रात सुहाग रात जैसी, मेरा मतलब चांद रात जैसी। लेकिन यहाँ पर जैसे आपने फरमाया कि रात को, आधी रात को पोपल ज़ई साहब को ईद का चांद नज़र आया, और मैं समझती हूँ कि ख़ास तौर से मुस्तहिक हैं इमरान खान, वज़ीर आज़म पाकिस्तान, इस ईद की खुशियों के पोपल ज़ई ने उनको 2 खुतबों से बचा लिया। हम बचपन से सुनते आए हैं कि 2 खुतबे जो हैं वो हाकिम वक्त पे भारी होते हैं। तो ये अलग बात है कि तरावियाँ पढ़ के मुसलमान सुबह ईद की नमाज़ अदा करने गए और इस पे बहुत सारी बातें हुई, लेकिन इसके बावजूद हम समझते हैं कि पाकिस्तान को और दुनिया भर को ईद मुबारक। बहुत शुक्रिया, और हमारे नाजरीन को और तमाम देखने वालों को भी बहुत ईद मुबारक। इस हवाले से मैंने एक कुछ, चूँकि आप जानती हैं कि मैं कुछ लिखता भी हूँ और अपनी लाल डायरी से कुछ निकाल के ईद के हवाले से कुछ मैंने लिखा है। मैं आपकी इजाज़त के साथ आपकी गोशगुजार और तमाम नाजरीन की को पेश करना चाहता हूँ। ज़रूर। आपने अभी फरमाया कि मैं मुतनाज़े औरत हूँ। पहले तो मैं औरत नहीं हूँ, ख़ातून हूँ। दूसरी बात, मैं ख़ातून भी नहीं, बेगम हूँ। फिर मैं समझती हूँ कि पाकिस्तान में कौन है जो मुतनाज़े नहीं है, और मैं समझती हूँ कि मेरा मुतनाज़ा होना ही इस बात की गवाही है कि मेरे अंदर पाकिस्तान है, मेरे बहुत अंदर, आपकी सोच से भी ज़्यादा अंदर। जी, मुझे यकीन है माशाल्लाह जो पाकिस्तान के लोगों ने ही आपकी पहचान में इजाफ़ा किया और ज़ाहिर है पाकिस्तान से ही आपको इज़्ज़त और मोहब्बत और प्यार मिला। और यही ऐसे लोग कम होते हैं कि जो जहाँ से इतनी इज़्ज़त मिले वहाँ पे फिर उसको अपने अंदर ना बसाएं, उसको अपने रूह के अंदर ना देखें। उसकी तड़प हर जगह महसूस होती है।
تو میں اپنے اس حوالے سے الفاظ واپس لیتا ہوں کہ میں نے آپ کو عورت کہا تو بے شک آپ بیگم نوازش علی ہیں اور بیگم متمدن پر تہذیب پر وقار. تو ہم تو ہمیشہ سے ہی آپ کے مداح رہے ہیں اور یہی وجہ ہے کہ ہم چاہ رہے تھے کہ آپ ہمارے ساتھ ایک نشست کریں اور ہماری خوش نصیبی ہے کہ آپ تشریف لائیں. بہت شکریہ حبیب اللہ. آپ کو دل تو چاہتا تھا کہ میں میرے حبیب کہہ کر پکاروں، لیکن آپ نے اس کا موقع نہیں دیا. آپ نے میرے یہاں آنے سے پہلے ہی اپنا گھر بسا لیا. شادی کی اتنی جلدی کیا تھی؟ اب آپ چاہ رہی ہیں کہ میں واپس اپنی بیگم کے پاس نہ جا سکوں، اس طرح کی آپ باتیں پروگرام کے اندر کریں گی. اور یقیناً میں یہاں پر آپ کے دیکھنے والوں کو بتاتی چلوں کہ یہ جو ساڑی میں نے پہن رکھی ہے یہ ان کی بیگم کی ہے. یہ جو کنگن میں نے پہن رکھے ہیں یہ بھی ان کی بیگم کے ہیں. یہ جو انگوٹھیاں میں نے اپنی انگلیوں میں سجائی رکھی ہیں یہ بھی ان کی بیگم کی ہیں. سچ تو یہ ہے کہ ان کی بیگم اور آپ کی بیگم ایک پیج پر ہوں. ہم ایک ہی ویو لینگتھ پر ہیں، لیکن ہمیں مزہ آتا ہے حبیب صاحب جیسے لوگوں کو پھنسانے کا. خیر اتنی جلدی حبیب بیگم سے پھنسے گا نہیں، لیکن آپ کی جو عزت، آپ کا جو پیار، آپ کی جو وہ ہمیشہ رہے گی. چاہت آپ کی موجود ہے اور ہمیشہ رہے گی. شکریہ. میں نے سنا کہ آپ ہمارے لیے کچھ شاعری پیش کرنے والے تھے. جی میں ارشاد. عید کے لیے کچھ لکھا ہے اور آپ کے لیے بھی ضرور لکھا ہے، لیکن میں چاہ رہا تھا کہ پہلے عید کے حوالے سے کچھ اپنے ناظرین کے شیئر کروں، کیونکہ ابھی جیسے 23 مارچ کو ملی نغمہ جو لکھا گیا تھا میرے اندر پاکستان، اس کو لوگوں نے بہت پسند کیا. تو لوگ توقع رکھتے ہیں کہ کچھ نہ کچھ میں اس حوالے سے لکھتا رہوں، انہیں اچھا لگتا ہے. تو عید کے حوالے سے آپ کی اجازت کے ساتھ عرض کیا ہے کہ بڑی عجب اس بار عید منائی جائے گی، بڑی عجب اس بار عید منائی جائے گی، واٹس ایپ پہ عید کی عیدی جائے گی. واہ واہ. اور لاک ڈاؤن ہے دل اور منہ پہ ماسک ہے، لاک ڈاؤن ہے دل اور منہ پہ ماسک ہے، مبارک بھی اس دفعہ تحریری جائے گی. اور عرض کیا ہے کہ فون پر ہی کھینچ لو سب عید کی محبت، فون پر ہی کھینچ لو سب عید کی محبت، غالب گمان ہے یہ تصویری جائے گی. اور خاص طور پہ آپ کے لیے عرض کیا ہے کہ یوں بٹ رہی ہے شہر میں تیرے عشق کی خیرات، یوں بٹ رہی ہے شہر میں تیرے عشق کی خیرات، مجھ کو یقین ہے میری بھی فقیری جائے گی. واہ واہ کیا کہنے. اور سوشل ڈسٹنس کے حوالے سے آپ دیکھ رہی ہیں چیزیں کس طرح چل رہی ہیں، تو اس حوالے سے بھی میں نے اس میں کوشش کی ہے کہ فاصلوں میں بٹ گئے ہیں یہ موسمی حالات، فاصلوں میں بٹ گئے ہیں یہ موسمی حالات، چہرے کی اب تیرے شناسائی جائے گی. اور آخری شعر ہے کہ سیاہ صورت پہ اس قدر اترائی نہ آپ، یہ میں اپنے لیے کہہ رہا ہوں، سیاہ صورت پہ اس قدر اترائی نہ آپ، کیوں کر نظر پھر آپ کی اتاری جائے گی. اور بڑی عجب اس بار عید منائی جائے گی، واٹس ایپ پہ عید کی عیدی جائے گی. واہ واہ کیا کہنے. اور حبیب صاحب آپ نے ذکر کیا سوشل ڈسٹنسنگ کا، تو میں دیکھنے والوں سے یہ یقیناً گزارش کروں گی کہ سوشل ڈسٹنسنگ اس طرح کی کیا کیجیے جس طرح آپ دعا مانگتے ہیں کہ آپ کی بیوی اپنے ناراض بیوی اپنے میکے چلی جائے، اور ماسک کا استعمال ایسے کیا کیجیے جیسے قرض خاروں سے چھپنے کے لیے کیا کرتے ہیں. بہت خوب. کیا کہنے. ایک دفعہ آزمائی میں نے چھوٹی سی آپ کے لیے بھی ایک قطعہ لکھا ہے، اور اس قطعے کے اندر آپ کو میرے سارے جذبات آپ کو پتہ چل جائیں گے. میں چاہتی ہوں کہ آپ اپنے جذباتوں کو تھام کے رکھیے، کیونکہ جذبات کا اظہار کرنے کے لیے ابھی آپ کو بہت سارے مواقع میں فراہم کرتی رہوں گی. اس شعر کو روک کے رکھیے. یہ بتائیے کہ آپ کی عید کیسی گزری؟ الحمدللہ
چونکہ بالٹیمور کے اندر بہت بڑی دیسی کمیونٹی ہے، تو جیسا آپ سب جانتے ہیں اور یہاں آپ کو تو خاص طور پہ علم ہے کہ کووڈ-19 کے حوالے سے یہاں بہت سارے لوگ ویکسینائز ہو چکے ہیں، ہمیں بھی الحمدللہ ویکسین لگ چکی ہے اور اب تو ماسک کی ریسٹرکشن بھی ختم ہو گئی، تو اس حوالے سے پچھلی عید کی مناسبت سے اس دفعہ عید اچھی گزری، گیدرنگ لوگوں کی اچھی تھی، لوگ جمع تھے، مساجد کے اندر عید کی نماز پڑھنے کے لیے مواقع مل سکے، سب لوگوں سے، سب دوستوں سے گلے ملنے کا موقع مل سکا، پچھلی دفعہ کی طرح وہ نہیں تھا کہ اور مزے مزے کے کھانے کھائے۔ سچ پوچھیے تو گلے تو خیر میں بھی ملنا چاہتی تھی، ویسے میری عادت گلے ملنے کی نہیں گلے پڑنے کی ہے، لیکن سچ پوچھیے پچھلے چند سالوں سے مجھے لگتا ہے کہ میری زندگی ایک قید سلاسل کی مانند ہے، بلکہ قید تنہائی میں قید رہی ہوں میں۔ آپ میری زندگی میں بہار بن کر آئے ہیں، آپ کا بے حد شکریہ جو آپ نے میرا سلسلہ جوڑا میرے دیکھنے والوں سے، اپنے دیکھنے والوں سے، پاکستانیوں سے اور دنیا بھر میں بسنے والے پاکستانیوں سے، اور صرف پاکستانیوں سے ہی نہیں، دنیا بھر میں بسنے والے انسانوں سے بھی۔ تو اس کے لیے حبیب آپ نے آج یہ ثابت کیا ہے کہ آپ کا نام یقیناً بالکل 100% جائز ہے، آپ واقعی حبیب ہیں۔ بہت شکریہ، تھینک یو ویری مچ۔ لیکن میں جاننا چاہوں گا کہ کیا ایسی وجہ ہوئی کہ آپ ماشاءاللہ اتنا بڑا سیٹ اپ اور ساری چیزیں، شہرت کی بلندیوں کو چھوتے ہوئے آپ پاکستان کو چھوڑ کے یو ایس اے میں آئیں اور یہاں پہ ایک نئی زندگی کا آغاز کیا، کیسا لگ رہا ہے یہاں پہ اور کتنا مشکل ہے یہاں کی زندگی، کیسے ریئیکٹ کریں گے ان چیزوں پہ؟ جانی، سب سے پہلے آپ نے مجھ سے بہت اہم سوال کیا کہ کیسا لگ رہا ہے یہاں، تو میں بتاتی چلوں کہ یہاں پر سب کچھ ہے پر کچھ بھی نہیں ہے، اور جہاں کچھ بھی نہیں ہے وہاں سب کچھ ہے۔ دل ہمارا وہیں بستا ہے جہاں دیکھنے کو، نظر آنے کو کچھ نہیں ہے۔ اب اس سوال پر میں آتی ہوں جہاں آپ نے مجھ سے پوچھا کہ بیگم صاحبہ آپ کیوں چلی آئی، کیوں چھوڑ آئی سب کچھ؟ تو حبیب، میرے حبیب، میں سمجھتی ہوں کہ جہاں پر ظلم انتہا سے بڑھ جائے اور جہاں انسان کو لگے کہ اب ہم ظلم کو روکنے کی سخت اس کی ہمت، اس کی طاقت نہیں رکھتے، تو اس سے بہتر ہوتا ہے کہ ہم کنارہ کشی اختیار کر لیں۔ میرے ملک میں جس طرح آپ جانتے ہیں کہ ایک قبضہ مافیا ہے، کس طرح اپنی اجارہ داری قائم کرتا ہے، کس طرح لوگوں کے حقوق کو سلب کرتا ہے، کس طرح لوگوں کے گھر مسمار کیے جاتے ہیں، اور ہم سب سنتے رہے ہیں پچھلے کئی دنوں سے کہ کس طرح سندھ میں اور باقی بھر پاکستان میں چند ہاؤسنگ سوسائٹیز کے لیے جو غریب لوگ ہیں ان کے گھر گرائے جا رہے ہیں۔ تو سچ پوچھیے حبیب، میرے لیے یہ سب کچھ ناقابل برداشت تھا، کٹھن تھا، اور شاید میں اتنی بہادر نہیں جتنی میں دکھتی ہوں، تو یہی وجہ ہے کہ میں نے کنارہ کشی اختیار کرنے کا فیصلہ کر لیا۔ سنا ہے آج کل، جیسا پروگرام سے پہلے آپ فرما رہی تھیں کہ آج کل تنہائی میں آپ اتنا مگن رہتی ہیں، اتنا انجوائے کرتی ہیں، کچھ آسمانی چیزیں بھی آپ کے پاس آنے لگی ہیں اور اس طرح کا بھی کوئی معاملات، واقعات ہیں کچھ، یہ کیا حقیقت ہے یا صرف افواہ ہے؟ جانی، سب سے پہلے تو میں یہ عرض کرتی چلوں کہ میں پاکستانی مرد نہیں ہوں جو اپنی کمپنی انجوائے نہیں کر سکتے۔ میں جانتی ہوں کہ پاکستانی مرد، اور شاید وہ ایک سینس آف پریویلیج ہوتی ہے کہ وہ سمجھتے ہیں کہ ان کے لیے ہر کوئی پیش خدمت ہونا چاہیے، لیکن میں ایک پاکستانی خاتون ہوں، اور ہم خواتین نے جس طرح پاکستان کی تاریخ میں قربانیاں دی ہیں، اور جس طرح ایک سوچ اور ایک جذبے کے عمل کو روشن رکھا ہے، میں سمجھتی ہوں کہ اس کے لیے ہمیں
जैसे आपके वज़ीर आज़म साहब इधर उधर कभी मुराद सईद को, कभी किसी को खराज तहसीन पेश करते रहते हैं। खराज तहसीन का हक़ तो हमारा बनता है, जो हम अज़ियतें बर्दाश्त करके चीज़ों को ज़िंदा रखती हैं। तो ऐसा है कि मुझे लगता है कि जब इंसान अकेला होता है तो उसको मौका मिलता है ख़ुद से मिलने का, और ना सिर्फ ख़ुद से मिलने का बल्कि ख़ुद से जुड़े जो एंजल्स एंड डीमंस हैं उनसे मिलने का। हम सब के साथ हबीब, और तुम तो इस बात को बहुत अच्छे से समझते होगे कि हम सब के साथ जहाँ फरिश्ते जुड़े हैं वहाँ शैतान भी जुड़े हैं, और हम जो दिखते हैं वो होते नहीं हैं, और जब जो हम होते हैं वो लोगों को समझ नहीं आते। तो मैं कोशिश करती रही पिछले कुछ अरसे से ख़ुद को जानने की, ख़ुद को तलाशने की, ख़ुद को समझने की, और अपने साथ साथ मेरे साथ जो जुड़े हुए और दीगर क़ुव्वतें हैं उनको भी जानने और समझने की। तो क्या हम समझ लें कि आपने कोई कशफ की दुनिया में कदम रख दिया है, कोई पीरी फ़कीरी या कोई इस तरह के मामलात आ गए हैं, या क्या? इसको ज़रा थोड़ा सा डिफ़ाइन करें हमारे नाज़रीन, और आपके चाहने वाले ज़रूर इस बारे में या आपके इस नए रूप के बारे में जानना चाहेंगे। मैं समझती हूँ कि हमारे ख़िलाफ़ तो बहुत सारी क़ुव्वतें पहले से मुतहरिक हैं, और अगर आपके कहने से मैंने ख़ुद को पीर डिक्लेयर किया तो वो जो पीर बैठे हैं इम्पॉर्टेंट पोजीशंस पे, जो मखदूम बैठे हैं इम्पॉर्टेंट पोजीशंस पे, वो जो पाकिस्तान की पॉलिसी तश्कील दे रहे हैं, शायद उनको इनसिक्योरिटीज़ हो जाए कि बेगम साहिबा क्यों इतना बोल रही हैं। लेकिन ये मैं यकीनन कहना चाहूँगी कि इस वक्त में मुझे यकीनन मौका मिला कनेक्ट करने का, जुड़ने का उन शख्सियात से जिनका ना सिर्फ हमारी सियासी और कौमी ज़िंदगी से बल्कि शायद मेरी इनफरादी ज़िंदगी से भी ताल्लुक़ रहा है। वाह, तो मैं तो बहुत इस चीज़ के हवाले से जानना चाहूँगा। मुझे तो आपने मुतजस्सिस कर रही हैं कि उन शख्सियात के बारे में जानने के लिए जिनके साथ आपका ताल्लुक़ बना इस कशफ की ज़िंदगी में। तो क्या मैं और मेरे नाज़रीन जान सकते हैं कि वो कौन सी शख्सियात हैं जो आपके साथ आके गुफ्तगू शनीद करती हैं? और मैं कोई भी काम इजाज़त लिए बग़ैर नहीं करती, और मैं समझती हूँ कि पाकिस्तान का अलमिया ये रहा है कि पाकिस्तान में कई ऐसे हादसात, वाक़ियात दरपेश आते हैं, ऐसे कई काम होते हैं जो इजाज़त के बिना होते हैं। तो पहले मैं इजाज़त लूँगी, ज़रूर फिर बयान करूँगी। आप इजाज़त ले लें, और फिर कम से कम इतना ज़रूर बताएं कि वो कौन सी शख्सियात हैं जिनके हवाले से आप बात करें। मेरे बहनों और भाइयों, आज हम समझते हैं कि पाकिस्तान अपनी तारीख के तारीख तरीन दौर से गुजर रहा है। अभी जो लोग जमहूरियत की ABC नहीं समझते हैं, वो जमहूरियत को GHQ के रास्ते XYZ के पास लेकर जाते हैं। हम समझते हैं कि ये ABC, GHQ और XYZ के गेम के अंदर ये जो प्राइम मिनिस्टर बने बैठे हैं, ये जो एस्टैब्लिशमेंट है, इन्होंने मेरी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को हाईजैक किया है। हम समझते हैं कि हमारे ऐसे लोग, चाहे वो शाह महमूद कुरैशी हों, चाहे वो चौधरी गुलाम सरवर हों, चाहे वो फिरदौस आशिक अवान हों, चाहे वो फवाद चौधरी हों, चाहे वो परवेज खटक साहब हों, और मैं कितने ही नाम यहाँ पेश नहीं कर सकती हूँ। हम इमरान खान तुम्हें कप्तान समझा करते थे। हम नहीं जानते थे कि तुम कप्तान नहीं हो,
तुम हाईजैकर हो, तुमने मेरी पीपल्स पार्टी में से लोग चुराए हैं, और मैं तुम्हें बता देना चाहती हूं कि जितने मर्जी जादू टोने करवा लो, हम तुम्हारी नींदें चुरा करके रहेंगे इंशाल्लाह। ये भुट्टो। वाह जी वाह, ये तो मोहतरमा बीबी बेनज़ीर भुट्टो साहिबा आपके कमाल हो गया। आप इसका मतलब है आपके अंदर रूहें आती हैं और आपने इजाज़त लेके उन रूहों से, अभी जो हमने सुना वो बीबी बेनज़ीर ने रूह की सूरत में सुनाया, या इसको आप क्या कैसे मैं समझती हूँ कि अभी तो पीरों और पीरनियों की हुकूमत है, जोर पीरों पे कम और पीरनियों पे ज़्यादा है। हम समझते हैं कि जिस जादू के तहत चांद रात के 12 बजे ख़ुद को ज़ाहिर कर दिया जुमे की जगह जुमे रात की ईद मनाने के लिए, तो उस दौर जो लोग मुझे देख रहे होंगे, सुन रहे होंगे, उनके लिए ये बात ज़्यादा हैरत की हामिल नहीं हो सकती। एग्जैक्टली। तो मैं, चूँकि आपने बीबी बेनज़ीर की इसमें सुनाई उनकी कि वो क्या चाहती हैं और किस तरीके से जो है ना इस कौम के साथ मुखातिब हैं, तो बहुत सारे नाजरीन ज़रूर जानना चाहेंगे कि बेगम कुलसूम नवाज़ जो अब इस दुनिया में नहीं है, कि अगर आपका उनके साथ भी राब्ता हो सके, कोई डायल करें, उन्हें घुमाएं, ज़रा बुलाएं, उन्हें भी सुनें कि वो क्या कहती हैं आज के इस मौजूदा हालात के सिनेरियो में। मैं बेगम साहिबा की तहे दिल से बेहद इज्जत करती हूँ। मैं समझती हूँ कि बेगम कुलसूम नवाज़ उन चंद पाकिस्तानी ख़वातीन में शुमार होती हैं जिन्होंने अपनी घर गृहस्थी, अपने ऐसी खातून अव्वल जिन्होंने अपने शौहर, अपने बच्चों को हमेशा एक माँ, एक बीवी, एक हर लिहाज से, और मैं समझती हूँ कि इवन एज अ फर्स्ट लेडी उनकी बहुत सारी कॉन्ट्रीब्यूशंस हैं। मैं कोशिश करूँगी उनसे कनेक्ट करने की हबीब, लेकिन किसी बात की कोई गारंटी नहीं होती है। अभी बेगम साहिबा ऊपर जन्नत में मसरूफ़ होंगी, लेकिन मैं फिर नंबर डायल करूँगी और मैं कोशिश करूँगी कि जन्नत में मेरा बेगम कुलसूम से राब्ता हो रहा है, अभी हो रहा है, अभी हो रहा है। मियाँ साहब, मैंने आपको लीडर समझा था, आप तो गीदड़ ही बन गए। आपका तो निशान शेर था, आप शेर की तरह डटते, मुकाबला करते। आप कहां चले गए? मियाँ साहब, मैनू बिल्कुल चंगा नहीं लगता। लोग तो गीदड़ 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 बोलते ने। हाय, कितनी बदकिस्मत मां हूं मैं। मेरे बच्चे मेरे जनाजे में शिरकत तक करने नहीं आए। वो बच्चे जिनको मैंने इस मुल्क में पैदा किया था, पाकिस्तान में, और आज मेरे बच्चे ही पाकिस्तान नहीं आ सकते। हसन, हुसैन, पहचानो, समझो, समझो, अपने अंदर हिम्मत पैदा करो। सॉरी, बहुत तकलीफ हुई, दुख हुआ सुन के बेगम साहिबा की क्या सोच रही हैं आजकल और किस तरीके से आपने उनको एक्सप्रेस किया।
تو آج کا ماحول تو بڑا عید کے حوالے سے ہمارا رومانچک ہونے والا تھا اور بڑا ہم اس کو بڑا انٹرٹیننگ کرنے والے تھے. آپ کی روحوں نے تو اس کو بالکل ایک سیاسی ماحول بنا دیا. لیکن اس سیاسی ماحول کے ساتھ ساتھ چلیں پھر جب یہ سیاسی بن گیا ہے اور روحوں سے بات ہونا شروع ہو گئی ہے تو میں چونکہ جو ہے نا میری استاد ہیں محترمہ آسمہ جہانگیر صاحبہ اس دنیا میں آج نہیں ہیں. ہم نے ان سے بہت کچھ سیکھا خواتین کے حقوق کے لیے, جس طرح انہوں نے جدوجہد کی, جس طریقے سے انہوں نے اسٹرگل کی. تو میں تو بہت خواہش رکھوں گا اور بڑی میرے ناظرین اور بہت سارے لوگ جو میڈم آسمہ جہانگیر کی کو جانتے ہیں, کو ان کو سمجھتے ہیں, ان کے حوالے سے میں جرنیلوں کو للکارنا چاہتی ہوں, جرنیلوں کو للکارنا چاہتی ہوں کہ ایک نہاتی عورت پر اگر گولی چلا سکتے ہو تو چلاؤ. میں جرنیلوں سے پوچھنا چاہتی ہوں کہ آخر کب تک اس ملک کو یرغمال بنائے رکھو گے. میں پوچھنا چاہتی ہوں ان جرنیلوں سے کہ یہ جو پیسے خرچ کر کے تم عدلیہ کو متنازع بناتے ہو, منصفین کو متنازع بناتے ہو, لوگوں کے حقوق پہ ڈاکے ڈالتے ہو, کیا تمہیں نہیں لگتا کہ اس کی پوچھ گچھ ہوگی؟ کیا تمہیں نہیں لگتا کہ ایک دن تم لوگوں کو بھی میرے پاس آنا ہوگا؟ کمال ہو گیا. بی بی کی یاد تازہ اور زندہ ہو گئی, اور ہمیشہ ایسے لوگ ہمیشہ زندہ رہتے ہیں, اس میں کوئی مبالغہ نہیں ہے. جی بیگم صاحبہ, آپ آج نظر آ رہا ہے کہ آپ کا خاصی تھکی بھی لگ رہی ہیں. جو ہے نا عید کا موسم ہے اور عید کی حوالے سے جو ہے نا آپ کو تو فریش, ہمیشہ میرے ناظرین اور ہم سب آپ کو فریش دیکھنا چاہتے ہیں. مجھے دکھ ہوا ہے ابھی میرے حبیب کہ آپ کو میں تھکی بھی لگ رہی ہوں. کبھی بھی نہیں ہوئی, لیکن ان لوگوں سے تعلق جو ہمیں رہے اور بہادری سے رہے اور آج ہمیں یہ دنیا کے آگے بڑھائی. آپ کو شاید میرے چہرے پر جو آپ نے سے المیہ یہ ہے کہ عوام کی آنکھوں کے نیچے لائے گئے اور حکمرانوں کی ناکوں کے نیچے. اس پہ مزید تبصرہ کریں گے اگلے پروگرام انشاءاللہ. ہم بیگم صاحبہ کو وقتاً فوقتاً گاہے بگاہے زحمت دیتے رہیں گے اپنے ناظرین کے لیے اور اپنی رنگینیوں کے لیے, کیونکہ ہمارا پاکستان اور یہ یوٹیوب چینل میرے اندر پاکستان کے حوالے سے ہم ایسے پروگرام اور ایسے چیزیں پیش کرتے رہیں گے جن سے ہمارے اندر کا جو پاکستان ہے وہ ہمیشہ ہمارے اندر موجود رہے اور زندہ و جاوید رہے. اور جاتے جاتے بیگم صاحبہ آپ کے لیے, چونکہ پہلی شاعری میں آپ نے مجھے روک دیا تھا, تو آپ کے لیے ایک قطعہ لکھا ہوا ہے, وہ آپ کی اجازت کے ساتھ ضرور آپ کی خدمت میں پیش کرنا چاہتا ہوں کہ عید کرکری ہونے کی قسمت پائی ہے, عید کرکری ہونے کی قسمت پائی ہے, اب محبت نہ کرنے کی قسم کھائی ہے, وہ سوزے دل جس نے کبھی سونے نہ دیا, دیکھنے میں بیگم اندر سے علی بھائی ہے. اس پر تبصرہ کریں گے انشاءاللہ اگلی نشست پر. تو ناظرین دیکھتے رہیے گا میرے اندر پاکستان یوٹیوب چینل, اور آپ سب, مجھے یقین ہے آپ لوگ سبسکرائب بھی کر رہے ہیں اور بیل آئیکن کو بھی پریس کر رہے ہیں, اور ہماری حوصلہ افزائی کرتے رہیں تاکہ ہم مختلف پروگرامز کے اندر بیگم صاحبہ کو ساتھ لیں. اور اپنے کامنٹ سیکشن میں ضرور کامنٹ کیجیے گا, بتائیے گا کہ بیگم صاحبہ کی یہ حاضری اور روحوں سے ان کی ہم کلامی آپ کو کیسے لگی. ہم
इंतज़ार में रहेंगे आपके कमेंट्स के, आपके प्यार के और आपकी चाहतों के। तो इजाज़त दीजिए मुझे और बेगम साहिबा को। और अगर बेल आइकॉन दबाने में कोई मुश्किल पेश आए तो समझिए मेरे दिल के बहुत करीब, इसे दबा लीजिए। अपना ख्याल रखिएगा और चैनल का भी ख्याल रखिएगा। इजाज़त चाहते हैं, फी अमान अल्लाह। पाकिस्तान जिंदाबाद। पाकिस्तान पाइंदाबाद। मेरे अंदर है पाकिस्तान, मेरे अंदर है पाकिस्तान, मेरे अंदर है पाकिस्तान।